بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله مجاجز کی طرف سے تمام غیور سنیوں کو 6 مارچ فقید المثال وحدت امت کانفرنس میں شرکت کی دعوت ہے تمام پیر بھائی بیلی نسبت والے اس کانفرنس میں اپنی شرکت کو یقینی بنائیں آپ سب احباب جانتے ہیں کہ موجودہ حالات کا تقاضا کیا ہے کہ ہم ہر لمحہ ہر لحظہ حق کا ساتھ دیں اس وقت اہل سنت والجماعت پہ جو بدعقیدگی کی یلغار کی جا رہی ہے اس کے خاتمے کے لیے آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم سب مل کے حق کا ساتھ دیں اور اسی حوالے سے 6 مارچ کو لاہور حضور دتہ فیض عالم رحمت اللہ تعالی علیہ کی نگری میں یہ وحدت امت کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے اس کانفرنس میں اپنی شرکت کو یقینی بنائیں اللہ تعالی دارین کی سعادت نصیب فرمائے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ